بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسان عربی گرامر برائے قرآن فہمی کے سلسلے کا یہ لیکچر نمبر 16 ہے. آج ہم اس میں جملہ اسمیہ کے بارے میں پڑھیں گے. جملہ اسمیہ اسم سے شروع ہوتا ہے, اس کے دو لازمی اجزاء ہوتے ہیں, مبتدا اور خبر. یعنی جب بھی جملہ اسمیہ آپ کسی کو کہیں گے تو اس میں لازمی یہ دو چیزیں ہونی چاہیے, تبھی وہ جملہ اسمیہ کہلائے گا. مبتدا اس اسم کو کہتے ہیں جس کے بارے میں کوئی خبر دی جائے, اور خبر وہ اسم جس کے ذریعے سے اطلاع دی جائے. یعنی جملہ اسمیہ کم سے کم دو اسما پر مشتمل ہوگا, ایک اس میں مبتدا ہوگا اور دوسرا اسم اس میں خبر. اچھا, مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں. مثال دیکھیں جملہ اسمیہ کی, القمر جمیل. القمر اس میں مبتدا ہے, مبتدا وہی ہے جہاں سے جملہ شروع ہوا, اور جمیل اس کی خبر ہے. اوپر جملے میں القمروں کے بارے میں اطلاع دی جا رہی ہے, اس لیے وہ مبتدا ہے, اور یہ بتانا چاہتے ہیں کہ خوبصورت ہے, چنانچہ جمیلون خبر ہے. اب یہ دیکھیں حالت رفع میں ہے, یہ مرفوع ہے مبتدا بھی, اور جمیلون بھی یہ تنوین ہے اس پہ, یہ بھی مرفوع ہے. جملہ اسمیہ میں بات مکمل ہوتی ہے. مرکب توصیفی میں تو ہم نے دیکھا تھا کہ بات مکمل نہیں ہوتی, ادھوری تھی, لیکن جملہ اسمیہ میں بات مکمل ہوتی ہے. کوئی خبر, حکم, خواہش ظاہر ہوتی ہے. مبتدا عام طور پر معرفہ ہوتا ہے, یا تو اس میں علم ہوگا یا پھر ال کے ساتھ, یا اور بھی جو اس کی کیٹیگریز ہم نے پڑھی ہیں ان میں سے کوئی ہوگا. خبر عام طور پر نکرہ ہوتی ہے. اچھا, خبر عام طور پر حالت, جنس اور عدد کے اعتبار سے مبتدا کے تابع ہوتی ہے. یعنی جو حالت مبتدا کی ہے وہی خبر کی ہوگی, جو حالت, جو عدد, جو جنس مبتدا کی ہے وہی خبر کی ہوگی, اور جو عدد مبتدا کا ہے وہی خبر کا ہوگا. مثال دیکھیں, الولدو طالب, لڑکا طالب علم ہے. اس میں دیکھیں ترجمہ سیدھا ہو رہا ہے, پہلے اس کا ترجمہ کیا, پھر اس کا اور ہے ساتھ لگا دیا. اردو اسلوب کے لیے جملہ مکمل کرنے کے لیے ہے لگانا پڑتا ہے. تو لڑکا طالب علم ہے, ترجمہ سیدھا ہوا. اب الولدو کو دیکھیں, یہ مرفوع ہے, مذکر ہے, واحد ہے, اور معرفہ ہے, ال لگا ہوا ہے, مرفوع ہے کہ اس پہ آخر میں اس کے دیکھیں یہ دمہ آ رہا ہے, اور مذکر ہے جنس کے لحاظ سے, اور واحد ہے. تو یہ مبتدا ہو گیا, ابتدا یہیں سے ہو رہی ہے جملے کی. اور طالبن یہ بھی مرفوع ہے, حالت رفع میں ہے, یہ دیکھیں تنوین دمہ ہے اس پہ, یہ مذکر ہے, واحد ہے, اور نکرہ ہے, یہ تنوین ہے, اس وجہ سے نکرہ ہے. اس میں ال نہیں ہے یا کوئی اور ایسی نشانی نہیں ہے جس سے اس کو معرفہ کہا جائے, تو یہ نکرہ ہے. تو یہ بات پوری ہو گئی, مبتدا عموماً معرفہ ہوتا ہے, یہ معرفہ ہے, اور خبر عام طور پر نکرہ ہوتی ہے, یہ نکرہ ہے. اور حالت, جنس اور عدد, اس کی بھی دیکھیں, حالت, جنس اور عدد, اور اس کی بھی حالت, جنس اور عدد طالبوں کی, یہ الولدوں کے مطابق ہے. اور صرف فرق جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ معرفہ ہے مبتدا, اور طالبن نکرہ ہے. اگر یہ دونوں نکرہ ہوتے تو مرکب توصیفی ہو جاتا, اگر یہ دونوں معرفہ ہوتے تو مرکب توصیفی ہو جاتا. تو یہ اس میں جو ہے ہلکا سا فرق ہے اس طرح سے, مرکب توصیفی اور جملہ اسمیہ میں. القلمان مبتدا ہے,
جمیلان اس کی خبر ہے. اب یہ مبتدا جو ہے یہ معرفہ ہے, مرفوع ہے, تثنیہ ہے, مذکر ہے. اسی طرح سے جو خبر ہے وہ نکرہ ہے, مرفوع ہے, تثنیہ ہے اور مذکر ہے. دوسری مثال دیکھیں, المعلمون جالسون. المعلمون مبتدا ہے, جالسون اس کی خبر ہے. المعلمون معرفہ ہے, مرفوع ہے, جمع ہے, مذکر ہے. اس طرح سے اس کی خبر جو ہے جالسون نکرہ ہے, مرفوع ہے, جمع ہے اور مذکر ہے. مقصد یہ ہے کہنے کا کہ مندرجہ بالا تمام مثالوں میں مبتدا معرفہ ہے اور خبر نکرہ ہے, جبکہ حالت جنس اور عدد کے اعتبار سے خبر مبتدا کے تابع ہے. اچھا, اس میں ایک استثناء ہے, اگر مبتدا غیر عاقل کی جمع ہو تو خبر واحد مؤنث ہوگی. انسان, فرشتے اور جنات کے علاوہ تمام مخلوقات غیر عاقل ہیں. مثال دیکھیں, الاقلام طویلتن. الاقلام جمع ہے قلم ان کی, اور طویلتن واحد مؤنث ہے, تو اس کی خبر جو ہے واحد مؤنث آ رہی ہے. اس طرح سے القلوب مطمئنتن. القلوب جو ہے وہ جمع ہے قلب ان کی, جمع مکسر ہے, غیر عاقل ہے. تو اس کی جو خبر ہے وہ واحد مؤنث ہے. جملہ اسمیہ کی مزید مثالیں دیکھتے ہیں. الفیت کثیرتن. اس میں الفیت مبتدا ہے اور کثیرتن خبر ہے, گروہ بڑا ہے. المعلمون مجتہدون. المعلمون مبتدا ہے اور مجتہدون خبر ہے, سارے معلم محنتی ہیں. المعلمتان جالستان. المعلمتان مبتدا ہے اور جالستان خبر ہے, دو استانیاں بیٹھی ہیں. اور مثال دیکھیں, القلوب مطمئنتن. یہ دیکھیے بھی آپ نے, مبتدا القلوب مطمئنتن خبر, دل مطمئن ہے. اللہ قدیر. لفظ جلالہ اللہ مبتدا ہے اور قدیر خبر, اللہ خوب قادر ہے. المسلمون اخوتن. المسلمون مبتدا ہے اور اخوتن خبر ہے, اخوتن جمع ہے اخن کی, مسلمان بھائی بھائی ہیں. آج ہم یہیں پر اکتفا کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.